عمران خان صاحب بھی جو ہے نا اس کہتے ہیں کہ جی مولانا فضل الرحمان صاحب نہ خود کھیل رہے نہ ہمیں کھیلنے دیتے ہیں. میں حضرت ان کو کھلاڑی تسلیم نہیں کرتا تو میدان پہ قبضہ کیا ہوا ہے. اس طرح ملک کا پیسہ ضائع کرنا, درختوں کو لگانے کے نام پر اربوں روپے ہڑپ کر جانا, یہ حکومت عوام کی نمائندہ نہیں. بقر عید کے بعد اب اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے, پورا ملک جہاں اسلام آباد کی طرف امڑنے کو تیار بیٹھا ہوا ہے جی. اور اگر آپ روکیں گے اس کو تو پورے ملک پہ انارکی پھیل جائے. ملک میں کرپشن تو ہوئی ہے, سیاستدانوں نے رقم بھی لوٹی ہے. جو چور وہ پی ٹی آئی میں شامل ہو جاتا ہے وہ پاک و صاف, اس کے خلاف ان کا رویہ اور جب وہ اپوزیشن کا ساتھ دیتا ہے تو ان کے خلاف پر. اور ایک وقتی ایک ایشوز کی بنیاد پر کھڑی کی گئی تحریک ہے, نظریات کی بنیاد پر نہیں ہے. پی ٹی ایم ہاں فاٹا الیکشن میں کوئی اب ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ یا ان کی نہیں ہمارا کوئی نہیں نہیں ہمارا کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات نہیں ہے. کبھی آپ کہتے ہیں بلاور صاحبہ, ہر جگہ اس کی زبان پھسلتی ہے. یہ زبان ہے یا ہوائی چپل ہے جو ہر جگہ پھسلتی ہے.